जस्तजू टेलीविज़न जिंदगी के तमाम रंग, हर राह गुजर से आगे आपके लिए अमरीकी मज़ाहिया अदब से एक इंतखाब पेश करते हैं। ये इंतखाब जेरी साइनफेल्ड की किताब साइन लैंग्वेज से किया गया है। लौट के बुद्धू घर को आए, होम स्ट्रेच बाय जेरी साइनफेल्ड। जब आदमी एक खास उम्र को पहुंचता है तो उसे कुछ हो जाता है। दुनिया भर की खबरें उसकी जिंदगी की सबसे अहम चीज बन जाती हैं। मुझे याद है जब मेरे बाबा जान को भी ये खुसूसियत लाक हो गई। मुझे याद नहीं कि मैंने उन्हें कभी भी खबरों के सामने से उठते देखा। मुझे सिर्फ दूसरे कमरे में टीवी चल पड़ने की आवाज़ आती और मुझे पता चल जाता कि अब 11 बज गए हैं। वो घर में जहाँ कहीं होते वो फजा में तहलील होकर टीवी के सामने नमूदार हो जाते। तमाम बाबाओं को एक दिन ये वहम हो जाता है कि बस उन्हें महकमा खारजा से फ़ोन आने ही वाला है। सुनिए, हम मशरक़ वुस्ता के झमेले में बुरी तरह फंस गए हैं। आप तो खबरें देखते रहे हैं, अब आप ही बताइए कि हम इस मसले से किस तरह निपटें। अब मैं अपनी उम्र के उस हिस्से में हूँ जहाँ मेरा किरदार वालिदैन के साथ उलट पुलट चुका है। अब मैं जब उनके साथ ख़रीदारी के लिए जाता हूँ तो मुझे उनका ख्याल किसी बतखियों की तरह रखना पड़ता है। वो हर जानिब घूमने निकल जाते हैं, क़ैं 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 करते। मैं उन्हें यकजा रखने की कोशिश करता हूँ। अम्मी, बाबा जान तो 3 ब्लॉक आगे निकल चुके हैं। मैं उन्हें जा लूँ या आप ही तेज़ी दिखाकर उन्हें पकड़ दिखाएंगी? बाबा रुकें, आपको इन चीज़ों को घूरने की ज़रूरत नहीं, ये तो हर जगह मिल जाती हैं। क़ैं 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 क़ैं। चलें ठीक है, अब एक कतार बनाइए। अब हम इशारा मिलने पर यहाँ से सड़क पार करेंगे। क़ैं, ओके। चलें, अब इशारा सब्ज़ हो चुका है। चलें चलें। क़ैं क़ैं क़ैं। अब मैं उनके साथ बाज़ार जाने से इनकार कर दिया करता हूँ। जब भी वो मेरे साथ बाहर जाना चाहते हैं मैं उन्हें एक छोटे तालाब ले जाता हूँ, उन्हें वहाँ तैरने देता हूँ, फिर खुश्क करता हूँ और उन्हें घर ले आता हूँ। मेरा बूढ़ों के बारे में ये ख्याल है कि उनके मुताल्लिक हर चीज़ मुख्तसर होती जाती है। आप जानते ही हैं, उनका जिस्म छोटा हो जाता है, वो सिर्फ तंग जगहों में घूम फिर सकते हैं, वो सोना कम कर देते हैं, वो खाना कम खाते हैं। सिवाय कार के ये ख्याल हर दीगर चीज़ के बारे में दुरुस्त साबित होता है। वो जितना उम्र रसीदा होते जाते हैं उनकी कारें उतनी ही बड़ी होती जाती हैं। वो सब डिट्रॉइट की देवजात अमेरिकन गाड़ियाँ चलाते हैं। ये मामला मेरी समझ में कभी नहीं आया। और सोने पर सुहागा, ये कि उनका घर से गाड़ी निकालने का अंदाज भी अजीब हो जाता है। वो निकलते हुए रिवर्स करते एक तरफ नहीं हो जाते, बल्कि सीधा सड़क पर कार ले जाते हैं। उनका रवैया ये होता है, मैं अब इतना उम्र रसीदा हो चुका हूँ और अब मैं ज़िंदगी से लुत्फ़ न उठाने वापस आ रहा हूँ। मैंने इस दुनिया में खासा अरसा गुजार लिया है हज़रत, अब आप खुद ही संभलें। मैं तो अब तक महफूज रहा हूँ, अब देखते हैं कि आप कैसे बच निकलते हैं मुझसे। और जब वो सड़कों पर निकल पड़ते हैं तो अपनी कार को कछुए की चाल चलाते हैं। हालांकि मेरा ख्याल है कि अगर आपके पास जिंदा रहने के लिए कम वक्त रह गया है तो आपको उतनी ही तेज़ रफ्तारी दिखाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि बूढ़ों को उनकी उम्र के हिसाब से कार की रफ्तार की इजाज़त होना चाहिए। अगर आपकी उम्र 80 है तो 80 मील फी घंटा चलाएं, और अगर आप 100 बरस के हो रहे हों तो 100 मील फी घंटा की रफ्तार से सरपट जाएं। वैसे भी इस उम्र में नज़र कमज़ोर हो जाती है, कम नज़र आता है। ऐसे में अगर वो सड़कों पर कुछ मज़े उड़ा लें तो क्या हर्ज है। अब औसत उम्र मर्दों के लिए 72 और औरतों की 75-76 के लगभग हो चुकी है।
یہ کتنا حیرتناک امر معلوم ہوتا ہے کہ صرف 2000 برس پہلے لوگوں کی زندگی 30 برس تک ہوتی تھی، جس کا آج کے حالات کے مطابق یہ مطلب ہوا کہ آپ 5 برس کی عمر میں ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر لیں، 9 برس کی عمر میں شادی، 15 برس کے ہونے پر طلاق، اور جب آپ تیسرے عشرے میں داخل ہوں تو اپنا آخری وقت گزارنے فلوریڈا چلے جائیں۔ میرا خیال ہے باہر کی تعطیلات کی ریت کچھ اسی طرح پڑی ہوگی، اور پھر لوگ آپ کے بارے میں کچھ اس طرح اظہار خیال کر رہے ہوں گے جیسے کہ دیکھیں تو کتنی انوکھی بات ہے، وہ 28 برس کا ہو گیا ہے مگر اب بھی بڑا چاق و چوبند ہے، اس کا دماغ تو ایسے چلتا ہے جیسے کہ کسی 11 سال کے آدمی کا۔ آپ کو اس وقت ادراک ہو جاتا ہے کہ اب آپ بھی بڑھاپے کی حدود میں داخل ہو گئے ہیں جب آپ کے سالگرہ کے کیک پر صرف 1 عدد موم بتی جلائی جاتی ہے۔ یہ ایک طرح کا چیلنج ہوتا ہے، دیکھتے ہیں کہ آپ اسے بجھا کر دکھا بھی سکیں گے کہ یا نہیں۔ ایک اور چیز جس سے مجھے خوف سا آتا ہے وہ یہ موقع ہوتا ہے جب سب مل کر آپ کو اس پھونک بازی میں مدد دینے پر مصر ہو جاتے ہیں۔ آپ نے وہ سالگرہیں تو دیکھی ہوں گی جن میں سب لوگ مل کر کسی بابے کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ پھونک مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ ایک دل گداز منظر ہوتا ہے کیونکہ ان بوڑھے باباؤں کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ لوگ ان کی مدد کر رہے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں دیکھو ذرا، میں ان تمام موم بتیوں کو بجھائے دیے رہا ہوں، حالانکہ میں پھونک مارنے کے بجائے سانس اندر کھینچ رہا ہوں۔ میری صحت کیسی قابل رشک ہے، میں ایک لمبے عرصے تک زندہ رہوں گا۔ یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ ہم ہر وقت بچانے میں لگے رہتے ہیں، ڈنڈی مارتے ہوئے مختصر راستے اپناتے ہیں، لیکن آپ جتنا چاہیں وقت پس انداز کر لیں، زندگی کے آخری لمحات میں آپ کا وہ بچایا ہوا وقت کسی کام کا نہیں ہوتا۔ آپ کے ذہن میں یہ خیالات منڈلا رہے ہوں گے، آپ کا کیا مطلب ہے کہ میرے پاس کوئی وقت نہیں بچا؟ میں تو مائکرو ویو اوون استعمال کرتا تھا، میرے جوتے بغیر تسمے کے تھے، ٹائی تک کلپ والی تھی، یہ سب وقت کہاں گیا؟ مگر اب ایسا کوئی محفوظ وقت موجود نہیں ہوتا، کیونکہ جب آپ زندگی میں اپنا وقت ضائع کرتے ہیں تو وہ اس بچت میں سے نکال لیا جاتا ہے۔ جیسے کہ اگر آپ نے سلطان راہی کی تمام فلمیں دیکھی ہوں تو ایسا وقت منہا کر لیا جاتا ہے، چنانچہ آپ کو ہوشیار رہنا چاہیے۔ آپ طویل فاصلہ طے کرنے کے لیے کنکورڈ طیارے میں سفر کر سکتے ہیں، لیکن اگر انہوں نے آپ کو دوران سفر مغل اعظم فلم دکھا دی تو آپ خود کو دوبارہ پہلے قدم پر ہی کھڑا پائیں گے۔ میرا تو یہ خیال ہے کہ زندگی کا حاصل صرف ایک امر ہے، وہ ہے حرکت یا انتقال، یعنی گھر منتقل کرنا۔ بدقسمتی سے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم حرکت کرنے اور منتقل ہونے کے لیے بکس، کارٹن ہی ڈھونڈنے میں مگن رہتے ہیں۔ جب آپ منتقل ہو رہے ہوتے ہیں تو آپ کی دنیا کا محور بکس ہی ہوتے ہیں، آپ صرف ان کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں۔ بکس، کارٹن یہ کہاں ملیں گے؟ آپ سڑکوں پر، دکانوں کے اندر باہر گھومتے رہتے ہیں، کچھ بکس مل جائیں گے کیا؟ آپ نے کوئی بکس دیکھے ہیں؟ آپ صرف یہی سوچتے رہتے ہیں، آپ لوگوں سے بات کرنا تک ترک کر دیتے ہیں، آپ اپنی توجہ اور کسی بات پر مرکوز ہی نہیں کر سکتے۔ کیا آپ خاموش رہ سکتے ہیں؟ میں بکسوں کی تلاش میں ہوں۔ کچھ عرصے کے بعد آپ کسی جاسوس، سراغ رساں کتے کی مانند ہو جاتے ہیں جو کسی مجرم کی بو سونگتا پھرتا ہے۔ آپ کسی اسٹور میں داخل ہوتے ہیں، اوہ بکسے یہ سامنے ہی تو نظر آ رہے ہیں، اب یہ نہ کہیے کہ آپ کے پاس کارٹن بکسے نہیں ہیں۔ لعنت ہو، میں تو سونگ کر ہی بتا سکتا ہوں۔ میں بکسوں کے جنون میں مبتلا ہو چکا ہوں، مجھے کارڈ بورڈ کی خوشبو سے محبت ہو گئی ہے اور ہر صبح مجھے یہی پسندیدہ خوشبو درکار ہوتی ہے۔ آپ کسی جنازے میں شرکت کر رہے ہیں، ہر شخص غم زدہ ہے، آپ کے اطراف لوگ رو رہے ہیں اور آپ تابوت کی جانب پرشوق نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں۔ یہ ایک مناسب بکس ہے۔ کیا کسی کو پتا ہے کہ اس مردے نے یہ کہاں سے خریدا تھا؟
جب اسے اس کی ضرورت نہیں رہے گی تو شاید میں اسے حاصل کر سکوں۔ اس میں کتنے اچھے قبضے اور ہینڈل لگے ہیں، میرا اسٹیریو میوزک سسٹم اس میں بالکل فٹ آ جائے گا۔ میرا مطلب ہے کہ موت اصل میں کیا ہے؟ یہ آپ کی زندگی کی آخری بڑی منتقلی ہے۔ جنازہ کار ایک سامان لے جانے والی وین کی مانند ہے۔ جنازے کو کاندھا دینے والے آپ کے دوست ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر آپ اپنی زندگی کی اس سب سے بڑی منتقلی، انتقال جیسے اہم کام کے لیے بھروسہ کر سکتے ہیں۔ اور یہ بکس بھی شاندار ہے، ایک ایسا مناسب ترین بکس جسے آپ اپنی ساری زندگی تلاش کرتے رہے۔ مشکل صرف یہ ہے کہ جب آپ اسے حاصل کر لیتے ہیں تو آپ اس کے اندر ہوتے ہیں جناب۔